वेलकम बैक माय फैमिली। आप लोग कैसे हो? आप लोग को मेरे यूट्यूब चैनल पे स्वागत है मेरे काउंटडाउन 22 में। तो फ्रेंड्स, आज हम रिएक्शन वीडियो बनाएंगे। क्या पेशाब करने से नापाक होते हैं, उसके ऊपर रिएक्शन वीडियो बनाएंगे। तो वीडियो शुरू करने से पहले सब्सक्राइब, लाइक, शेयर कर दीजिएगा, बेल आइकन पे क्लिक कर दीजिएगा। आने वाली हर एक वीडियो को नोटिफिकेशन आप लोग को मिलती रहेगी। प्लीज सपोर्ट कीजिएगा। वीडियो स्टार्ट करते हैं। अब मसला जो मैं बता रहा था वो ये है, दो मसले मैं बताता हूँ, एक नमाज का, एक वजू का है। अक्सर लोगों की ये शिकायत भी मेरे पास आती है, इस्तिंजा करके आए, पेशाब करके बाहर आए, वजू करने के लिए बैठे तो ऐसा लग रहा है कि कतरा टपक रहा है या पेशाब का कतरा फिर से निकल गया। ऐसे कई लोगों को होता है। फिर गए वो, फिर धो करके आए, फिर लगा कि नहीं पेशाब का कतरा निकल रहा है। ये इत्मीनान नहीं होता कुछ लोगों को। हालांकि इस्तिंजा करें आप, पूरा उसमें इस्तिबरा है, यानी खांस करके हो या उठ करके, बैठ करके, पैर को मोड़ के, किसी भी तरह से आखिरी कतरा निकाल दें, ये ठीक है। लेकिन उसके बाद आप वजू करने के लिए आए, तब ये वसवसा आ रहा है, पेशाब का कतरा निकला, पेशाब का कतरा निकला। अब क्या हुक्म क्या है आपके लिए? एक नंबर 1 ये वजू का मसला, इसका भी हुक्म मैं बताऊंगा। दूसरा मसला सुन ले, नमाज। 4 रकात ज़ोहर की पढ़ने के लिए खड़े थे, या 4 रकात असर या इशा की, 2 रकात पढ़े, तीसरी रकात में खड़े हुए थे। अब शक होने लगा कि ये दूसरी है कि तीसरी है। तीसरी में खड़े थे, ये शक होने लगा ये चौथी होगी कि तीसरी होगी। ऐसा होता है बहुत सारे लोग। नमाज का एक मसला ये है। आप वजू का है, दोनों का हुक्म क्या है, इससे मैं आपको अपनी जिंदगी के मुतालिक बताऊंगा। पहला वाला जो मसला है पेशाब के कतरे का, पहली मर्तबा ऐसा कभी हुआ है तो जाओ धुल लो। एक बार ऐसा हुआ कि पेशाब का कतरा टपका है या लग रहा है, जाओ धुल के आ जाओ। फिर एक मर्तबा ऐसा हुआ है कि वजू करने बैठा हूं, ऐसा लगा कि पेशाब का कतरा टपक गया, जाओ धुल के आओ और उतना हिस्सा जहां कपड़े में लगा उसको भी धुल लो। तीसरी मर्तबा भी ऐसा हुआ है, धुल लो। अब उसके बाद शरीयत कहती है अब नहीं जाना इसके बाद। अब वजू के लिए अगर बैठोगे, तुम्हें लग रहा है कि पेशाब के कतरे टपक रहे हैं, टपकने दो। तुम पानी ले लो एक चुल्लू में और उस जगह पर छिड़क दो पानी। पानी वहां पर उस कपड़े के ऊपर छिड़क दो। क्यों? इसलिए कि कहा गया है कि बाद में अगर तुम्हें वसवसा भी आने लगे तो यूं समझ लो ये पेशाब का कतरा नहीं बल्कि मेरा छिड़का हुआ पानी है, मेरा छिड़का हुआ पानी। अच्छा, ऐसा क्यों कराया गया? शक तो हो रहा है। सुने, फुक़हा इकराम ने फरमाया, ऐ बंदे, तुझे इबादत अल्लाह की करनी है। किसकी करनी है? अल्लाह को राजी करना है। और ये जो वसवसे आ रहे हैं तुझे, ये शैतान के हैं। अगर तू बार बार उठ करके धोने के लिए चला जाएगा तो बात ये होगी कि तू शैतान की पैरवी कर रहा है अल्लाह को छोड़ करके। यहां शरीयत ने यहां तक कहा कि शैतान की पैरवी हो जाएगी अगर कसरत से तू करने लग गया। जब शैतान वसवसा डाला उठ गए, जब शैतान शक डाला फिर उठ गए। बार बार अगर ख्याल आ रहा है तो उस पर अमल करना जायज नहीं। पानी छिड़क लो और कहो मैं शैतान की पैरवी नहीं करूंगा, मेरे मौला की इबादत करूंगा। दूसरा मसला नमाज का, कि जिसमें अगर 3 में 4 में शक हो, एक बार हो गया तो चलो दोहरा लो, 2 बार हो गया तो चलो ठीक है, जितना यकीन है उसके आगे की रकातें पढ़ लो। अब अगर बार बार ऐसा शक होता है तो फरमाया गया अपनी नमाज वैसी ही कंप्लीट करो, इसलिए कि ये शैतान तुम्हें वसवसे डाल रहा है। अगर तुम उसके वसवसों की तरफ जाओगे तो यहां होगा ये कि तुम शैतान की पैरवी में लग गए। हकीकत में नमाज तो रहमान की इबादत है। आप समझ रहे हैं? ये 2 मसलों से मैं तुम्हें बताऊंगा मेरे अजीजों। पूरी जिंदगी भर शैतान इसी तरह से करता है, तो मैं अपने असली मकसद से डाइवर्ट करके किसी आम फजूल चीज में लगा देता है, फजूल चीज में लगा देता है। इसीलिए अब जैसे किसी ने अपने पूरे घर की फिक्र में, अपनी जायदाद की फिक्र में पूरी ज़िंदगी ख़त्म कर दी, उसे मालूम ही नहीं कितने दिन रहने वाला था, कितनी इमारतें बना रहा है, कितनी छतें कायम करेगा। ऐ बंदे, तेरी ज़िंदगी लंबी से लंबी जाती तो 70-80 साल की,
تو بنا ہی رہا ہے 30-40 سال کی عمر میں. بچے ہیں تیرے پاس 25-30 سال. ان 25-30 سالوں کے لیے تو نے اپنی پوری زندگی جھونک دی, صحت و طبیعت سب برباد کر ڈالی. لیکن جہاں 100 سال سونا ہے کہ 200 سال کہ 500 سال کہ 1000 سال, ہمیں معلوم نہیں قبرستان میں کتنا سونا ہے, وہاں کے لیے بندہ ایک رات کی بھی عبادت کرنے کو تیار نہیں, ایک تسبیح گھمانے کو بھی تیار نہیں, وہاں کی عمارت تیار کرنے کو بندہ تیار نہیں. یہ شیطان ڈائیورٹ کر چکا ہے تمہیں. تمہاری اصلی منزل تو وہ تھی, تمہیں لگا دیا کسی اور کام میں, تمہیں لگا دیا کسی اور کام میں. عزیزان گرامی, اسی لیے تو شاعر نے کہا تھا, آگاہ اپنی موت سے کوئی بشر نہیں, سامان 100 برس کا ہے پل کی خبر نہیں. 100 برس کے پلان ہے پل کی خبر نہیں. تو شیطان اس طرح سے جو ہر زندگی میں ڈائیورٹ کرتا ہے. اب میں آپ کو بتاؤں ایک چیز, جن چیزوں کو ہم سمجھتے ہیں کہ یہی کل ہے دنیا میں, نوجوان یہ سمجھتا ہے کہ ایک خوبصورت لڑکی مل جائے پوری زندگی ہے. دیکھو اسی پر تو شعر و شاعری کرتا ہے, اسی پر تو پوری محبت کے نغمے گاتا ہے. اسے معلوم نہیں کتنے دن کیا یہ عائش ہے. اور کچھ لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ مال, گاڑی, کار, بنگلہ ہو جائے یہی سب کچھ ہے. تقریباً انہی میں ہم سب دوڑ رہے ہیں, انہی میں ہم دوڑ رہے ہیں. ایک بادشاہ نے اعلان کیا کہ آج میری عنایتوں کا دریا جوش میں ہے, میں خوب عطا کروں گا. لوگوں کو بلایا, ایک کوئی بندہ ایسا آ جائے جس کے لیے میں کہتا ہوں اپنے ہاتھ میں ایک چھڑی لے لے, لکڑی لے لے, اور وہ زمین پر دائرہ کھینچتا جائے صبح فجر کے بعد. اب وہ دائرہ کھینچتا کھینچتا سورج کے ڈوبنے سے پہلے پہلے تک جتنا دائرہ کھینچ لے گا وہ پوری زمین اس کے نام پہ کر دوں گا. دن بھر میں آپ کتنے ایکڑ کھینچ لیں گے؟ اگر فری میں مل رہا ہے تو کون چھوڑے گا؟ دائرہ کھینچنے کے لیے کہا کہ جو لکیر سے سرکل بنا لے, جتنا بنا لے گا, لیکن ٹائم ہے سورج ڈوبنے سے پہلے پہلے تک. اس میں سے ایک وزیر یا ایک سپاہی آگے آیا اور اس نے اپنے ہاتھ میں چھڑی لے لی. بادشاہ سلامت مجھے اجازت دے دے. اور بادشاہ نے کہا کہ اگر سورج ڈوب گیا تو پھر ایک بالشت زمین بھی نہیں دی جائے گی, یعنی 1 فٹ زمین بھی نہیں دی جائے گی. ہاں, سورج ڈوبنے سے پہلے پہلے تک یہاں پر دائرہ مکمل کر. اب وہ نکلا چھڑی لے کر کے, لکیر کھینچتے کھینچتے. اسے بہت بڑی زمین چاہیے تھی, اتنی بڑی کہ اس سلطنت میں کسی کی نہ ہو. جب فری میں مل رہی ہے, کھینچتا کھینچتا وہ کافی دور تک چلا گیا. دوپہر ہو گئی, تھک گیا, کچھ دوڑا کچھ چلا. اب جب دوپہر ہو کر سورج ڈھلنے لگا تو اس نے سوچا واپس ہو جاتے, چونکہ جہاں سے میں دائرہ کھینچا ہوں وہاں تک لا کر کے لکیر کو ملانا ہے, اتنی زمین میرے نام پہ. اب واپس ہوا. اب یہ کتنے کلومیٹر کی زمین گھیرا تھا واللہ عالم. دوڑا تھا اس نے صبح سے لے کر دوپہر, نہ کھانا ہے نہ پانی ہے, دوڑ رہا تھا. دوڑتے دوڑتے سورج پیلا ہو گیا, عصر کا وقت آ گیا. اب اس نے دیکھا کہ بادشاہ کا محل اور سپاہی سب قریب نظر آ رہے ہیں. دل میں ٹھنڈک ہو گئی, میں پہنچ جاؤں گا. سورج کے ڈوبنے سے پہلے پہلے میرے بگننگ پوائنٹ جو ہے, جہاں سے سٹارٹ ہوا تو وہاں تک پہنچنا ہے مجھے. لیکن تھک گیا تھا, آزا جواب دے رہے تھے, نڈھال ہو گیا. شاید آدھا کلومیٹر یا 1 کلومیٹر باقی رہ گیا ہوگا, چلنے کی سکت نہیں رہی. لیکن باہر سے وہاں سے لوگ آوازیں دے رہے تھے, بہت لمبی زمین تو نے گھیرا ہے, اتنی بڑی زمین کسی کو نہیں ملی سلطنت میں, آ جا دوڑتے ہوئے. کچھ لوگوں نے ہمت دکھائی, حوصلہ دلایا, دوڑا اور تیزی سے دوڑا. پھر دوڑا, سورج ڈوبنے کے بالکل پاس میں آ گیا. سورج غروب ہونے کے لیے بس آدھا سورج اندر جا چکا تھا, اور اس کا پوائنٹ جہاں سے شروع کیا تھا وہ بھی قریب نظر آ رہا تھا, وہ بھی قریب نظر آ رہا تھا. دوڑا اور دوڑا, یہاں تک کہ اپنے اس پوائنٹ کے بالکل پاس میں پہنچا. لیکن سورج ڈوبا. کتنا باقی تھا؟ سورج ڈوبنے سے پہلے پہلے وہ اپنے پوائنٹ پہ پہنچ گیا.
اس طرح کہ پیر اس کے ایک طرف، ہاتھ اس کے اس طرف، سو کر کے اس نے اپنی لکڑی آگے کی، پوائنٹ پر پہنچ گیا، اس کے بعد سورج ڈوب گیا. اب اس کی ہو گئی زمین، جتنا صبح سے لے کر دوڑا تھا اس کی ہو گئی زمین. لیکن جب قریب میں آئے، اٹھانے کی کوشش کی تو اس کا انتقال ہو چکا تھا. دن بھر ایسا دوڑا تھا کہ روح نکل گئی، اسی طرح پڑا تھا. اس کے پیر اور اس کے ہاتھ، اس کا ہاتھ کی موجود لکڑی اس پوائنٹ تک پہنچی ہوئی تھی اور وہ وہاں مرا ہوا پڑا تھا، روح نکل چکی تھی. بادشاہ آیا، وزیروں کو کہا اٹھاؤ، اس کی قبر یہیں بنائی جائے گی جہاں یہ انتقال کیا ہے. اس کی قبر وہیں کھودی گئی. کتنے فٹ کا رہا ہوگا؟ 6 فٹ کا رہا ہوگا، جتنا بھی رہا ہوگا. قبر اس کی بنائی. بادشاہ نے ایک بہت تاریخی جملہ اس کی قبر پر لکھا، کہا کہ اس کو ضرورت صرف 6 فٹ کی تھی، دوڑا پورے دن بھر، اس کو اتنی ضرورت تھی اور دوڑا اتنا کہ اپنی موت کے منہ میں چلا گیا، موت کے منہ میں چلا گیا. یہی ہماری زندگی ہے آج، تقریباً اسی کی طرح ہم بھی کر رہے ہیں. اتنا دوڑ رہے ہیں، پتہ ہی نہیں چلتا کہ کہاں موت آ گئی. تمہیں ان تمام چیزوں کی ضرورت ہی نہیں تھی جس کے پیچھے پڑے ہوئے ہو. سب تو اللہ نے لکھ کر کے بھیجا ہے. ارے میاں، تم اپنی ماں کے پیٹ میں 100 دن کے نہیں تھے، تب اللہ نے فرشتوں کو بھیج کر کے لکھوا دیا، اسے اتنا رزق لکھ دو، اسے اتنے اولاد لکھ دو، اسے اتنی خوشبختیاں لکھ دو. سب لکھا جا چکا ہے. جو ملنا ہے اس پر ہم پوری زندگی کیوں داؤ پر لگائیں؟ ہمیں تو اس مولا کو راضی کرنے کے لیے زندگی خرچ کرنی چاہیے. ہم وہ نہیں کر سکے. میں یہاں چند بزرگوں کی بات بتا دوں. اللہ والے کیا دنیا میں انہوں نے کچھ حاصل نہیں کیا؟ مخدوم علی شاہ مینا رحمۃ اللہ تعالی علیہ، محمد شاہ مینا رحمۃ اللہ علیہ، لکھنؤ کے بڑے بزرگ، ان کی سیرت میں نے پڑھا. جانتے ہیں عبادت بھی کیسے کرتے تھے؟ اللہ اکبر. رات کے وقت کھلی دیوار جو ہوتی، کمپاؤنڈ جیسے ہوتا ہے دیوار کے اوپر کھڑے ہو جاتے تھے، عبادت کے لیے کھڑے ہوتے تھے. ادھر بھی نیچے، ادھر بھی نیچے، بیچ میں دیوار ہے. کھڑے کھڑے عبادت کرتے تھے رات تک. لوگ کہتے کہ حضور مسجد ہے، نیچے صحن ہے، آرام سے کریں. کہتے جب آرام ملتا ہے تو نیند آ جاتی ہے، آرام ملتا ہے تو نیند آ جاتی ہے. میں دیوار پر کھڑا ہوتا ہوں اور رات کو نیند آتی ہے تو کبھی کبھار دیوار سے گر جاتا ہوں. تو کہا گر جاتے ہیں پھر بھی کھڑے ہوتے ہیں؟ کہا ہاں، جو جسم غافل ہوگا اس کی سزا یہی ہے کہ وہ دیوار سے گرایا جائے. جو اپنے مولا سے غافل ہو اس کی سزا یہی ہے کہ اسے گرایا جائے. یہ اللہ والے تھے جو لمحے بھر کے لیے غافل ہوتے تو اپنی جسموں کو سزا دے دیتے تھے. حضرت سیدنا ابو بکر شبلی رحمۃ اللہ تعالی علیہ، یہ ہمارے سلسلہ قادریہ کے بڑے بزرگ ہیں. بحر شبلی شیر حق دنیا کے کتوں سے بچا، ایک کارک عبد واحد بے ریا کے واسطے. ہم شجرہ میں پڑھتے ہیں ان کا نام. حضرت ابو بکر شبلی رحمۃ اللہ علیہ بغداد شریف کے بزرگ ہیں. سیدنا امام اعظم ابو حنیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پڑوس میں دفن ہیں. آپ جب رات کو ذکر الہی کے لیے کھڑے ہوتے یا عبادت کے لیے کھڑے ہوتے، ایک مرتبہ ایسا ہوا کہ آپ کو جھپکی آئی، نیند آئی. یہاں تو لوگ رات تو چھوڑے، جمعہ میں سوتے ہیں. بہت سارے لوگ تو جمعہ میں اپنی نیند کمپلیٹ کر کے آتے ہیں. پتہ ہی نہیں چلا کہ امام کب کھڑا ہوا، اقامت کب ہوئی، خطبہ تو پورا نیند میں چلا گیا. واللہ عالم سوتے ہیں یا پھر کشف کرتے ہیں، مراقبہ کرتے ہیں، 4تھی منزل پر پہنچتے ہوں گے. فرینڈس کتنا اچھا بتائے ہیں ویڈیو کے مادھیم سے، کتنا اچھا وضو کے بارے میں. مطلب لوگ نماز پڑھنے جاتے ہیں تو بار بار وضو کرتے ہیں تو اس کو شیطان کیسے بھٹکاتا ہے، تو اسی لیے ان کو بار بار یہ مطلب ہوتا ہے، اسی لیے بار بار جاتے ہیں، وضو کرتے ہیں. تو اگر اللہ تعالیٰ کی عبادت کرتے ہیں تو ان کے مستی میں اتنی کھو جانا چاہیے کہ کچھ دھیان نہیں آئے، کچھ خیال نہیں آئے کہ ہمارے ساتھ ہم لوگ کے کیا ہو رہا ہے. اس طریقے سے نماز پڑھنا چاہیے، بالکل اس میں کھو جانا چاہیے. تو جو کوئی کھوتا نہیں ہے تو ان کو سمجھ میں یہ آتا ہے کہ بار بار ان کو وضو کرنے جانے کی ضرورت پڑ جاتی ہے.
तो कह रहे हैं मतलब वीडियो में कि शैतान भटकाता है, जब भी इनका दिमाग इधर उधर उथल पुथल हो जाती है तो बार बार भाग भाग के जाते हैं, 1 बार 2 बार 3 बार 4 बार। तो ऐसे जाने से क्या होता है, ध्यान जो होती है, जो वो चीज़ के लिए हम बैठते हैं वो कर नहीं पाते हैं, वो हमारा ध्यान बीच में भंग हो जाता है, टूट जाता है। तो ऐसा नहीं सोचना चाहिए। अगर अल्लाह ताला की इबादत करनी है, नमाज पढ़नी है, तो बिल्कुल अच्छे से मन को शांत करके अच्छे से बढ़िया से पढ़ेंगे तो ऐसा कुछ भी नहीं होगा। तो ध्यान लगाइए एकदम से, एकदम मन में सोच के कि हमारे अल्लाह ताला हमारे पास है, तो वज़ू बार बार करने की ज़रूरत नहीं होगी। तो सच में ये जो शैतान होते हैं तो बहुत भटकाने की कोशिश करते हैं। तो कहते हैं ना, जो हमारे अंदर हिम्मत होती है, हमारे अंदर एक उमंग होती है, तो कोई कुछ नहीं कर पाता है, चाहे शैतान हो चाहे कोई भी हो। एक अंदर विश्वास होनी चाहिए, उमंग होनी चाहिए कि हमको ये चीज़ करना है तो ज़रूर होता है। तो नमाज पढ़ना चाहिए आराम से, उस पर ज़्यादा दिमाग पे ध्यान नहीं देनी चाहिए। ज़्यादा ध्यान दो तो अल्लाह ताला को ध्यान दो, तो कुछ नहीं होगा। बार बार वज़ू करने की ज़रूरत नहीं होगी। तो सच में कितने अच्छे से बता रहे थे कि ये भी बता रहे हैं कि 35 साल इंसान अपनी पूरी उम्र लगा देता है कमाने में, मतलब घर गृहस्थी बनाने में, अपने लिए कुछ कर ही नहीं पाता है। अब अंत में क्या होता है कि उसका जो रूह होती है निकल जाती है और वैसे ही इधर उधर भटकने लगता है। तो कितने अच्छे तरीके से बहुत चीज़ बताए हैं, समझाए हैं। तो सच में ये सब देखने से या सुनने से समझ में आती है कि हमको क्या करना चाहिए, कैसे रहना चाहिए। हर तरीके से मतलब एक नॉलेज मिल जाती है, एक जीने की ज़िंदगी और उमंग आ जाती है, कैसे हम आगे बढ़ सकते हैं, कैसे कर सकते हैं। तो सच में मतलब अगर हम कुछ करना भी चाहते हैं तो करिए, ऐसी बात नहीं है, मगर अपने आप को भी उतना ध्यान दीजिए कि अल्लाह ताला के लिए भी कुछ करें। जो आगे जो मतलब जब इंसान जब ख़त्म हो जाता है तो जन्नत में जाने की कोशिश कीजिए, जहन्नुम में जाने की कोशिश मत कीजिए। ऐसे मतलब कहने का मतलब है कि इस तरीके से करना चाहिए। अपने लिए भी सोचना चाहिए, अपने लिए तो सोच ही रहे हैं, अल्लाह ताला के लिए भी इबादत करना चाहिए, हमेशा उनको मन में रखना चाहिए। पूरे जीवन ज़िंदगी हम कमा कमा कर ही थक जाते हैं, अंत में क्या होता है, रूह निकल जाती है, पछताने के अलावा कुछ नहीं रह जाता है। तो सच में बहुत अच्छा लगा, बहुत प्यारा लगा सुन के वीडियो। फ्रेंड्स सब्सक्राइब लाइक शेयर कर दीजिएगा, बेल आइकन पे क्लिक कर दीजिएगा। आने वाली हर एक वीडियो को नोटिफिकेशन आप लोग को मिलती रहेगी, प्लीज़ सपोर्ट कीजिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय फ्रेंड्स।